नबी की नज़र से कुछ चीज़ों पे नज़र डालते हैं और ख़ास तौर पे आज भी ग़िज़ा के हवाले से बात करेंगे। देखिए, इंसान की इतनी मेहनत इसलिए होती है कि वो पेट भरना चाहता है और कई दफ़ा आपको ये एहसास होता है कि जी नीयत नहीं भर रही है, पेट भर गया है। ख़ास तौर पे रिज़्क़ हलाल की अगर बात की जाए तो अहम है कि आप अपनी चीज़ों को ज़रा तवाज़ुन में लेकर चलें। इस वक्त जो महंगाई का तूफ़ान हमारे सामने है, हर शख्स इस तगो-दौ में लगा हुआ है कि वो ज़्यादा पैसे कमा ले, बजाय इसके कि हम ये दुआ हों कि हमारे कमाए हुए माल में अल्लाह ताला बरकत दे, शिफा दे और हमें ग़िज़ाइयत दे उस रिस्क में जो हम अपने घर वालों के लिए लेकर आते हैं। आज ख़ास तौर पे बात करना चाहेंगे मौसम के फल शरीफ़े के हवाले से। वाकई इतना शरीफ होता है कि इसका नाम शरीफ़ा रखा गया है, नहीं ये भी जानने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ हमेशा की तरह मौजूद हैं आगा अब्बास साहब। अस्सलाम वालेकुम आगा साहब। वालेकुम सलाम। आगा साहब, क्या हाल चाल हैं आपके? और मुझे ये बताएं कि शरीफ़े को शरीफ़ा क्यों कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। और देखिए, मैं शरीफ़े के बारे में अर्ज़ करूँगा कि ये बड़ा शरीफ किस्म का फल होता है और इसके खाने के बेहद फ़ायदे हैं। और मैं अर्ज़ करना चाहूँगा कि उर्दू में इसको, इस सब्ज़ रंग के फल को शरीफ़ा कहते हैं। हिंदी में और सिंधी में इसको सीताफल कहते हैं, सीताफल। अच्छा। और इंग्लिश में इसे कस्टर्ड एप्पल कहते हैं। अच्छा, इसके बेनिफिट्स बहुत सारे हैं और इसको बस कम मिक़दार में खाना चाहिए। और इसके बेनिफिट्स कुछ इस तरह से हैं सिदरा कि मैदे के अफ़ाल को दुरुस्त करता है, मैदे की गर्मी को दूर करता है, जिगर की गर्मी को दूर करता है, आंतों को चुस्त कर देता है, आंतों के जो कारकर्दगी है उसको ज़्यादा तेज़ करने की वजह से खाना बहुत तेज़ी से हज़म होता है, ताज़ा खून बहुत अच्छा पैदा करता है, बहुत जल्दी पैदा करता है, गुर्दों के अफ़ाल को भी दुरुस्त करता है, मसाने की कारकर्दगी को भी बेहतर करता है, पेशाब की जलन को दूर करता है। और इसके अलावा दिल के लिए वहम की दूर करने के लिए, यानी कि अगर किसी को वहम होता है उसको भी बड़ा बेहतरीन दूर करता है और अक्सीर आज़म का दर्जा रखता है। जिन लोगों को वहम की बीमारी होती है उनके लिए। आगा साहब जी, इसको खाने का तरीका क्या है और बेहतरीन वक्त कौन सा है? क्या इसको नाश्ते में खाया जाए, खाने के बाद खाया जाए? इस पे भी ज़रा लोगों की रहनुमाई कीजिए। देखिए, इसे खाना खाने के 1 घंटे के बाद खाया जाए और ये तकरीबन महंगा बहुत है। अच्छा जो तकरीबन 100 ग्राम का है ना, वो 70-80 रुपए का मिलता है। आप एक फल खाएं 100 ग्राम का, अगर लोग 2 भी हज़म कर सकते हैं तो 100-100 ग्राम के 2 खा लें। तो उसका खाने का तरीका ये 1 घंटे के बाद खाएं। इसका बीज ना खाएं, इसके बीज में जहर होता है। इसके बीज से दवाइयाँ बनती हैं, कीड़ा मार दवाइयाँ, जुएँ मारने की दवाइयाँ बनती हैं इसके बीज से, और भी मुख्तलिफ़ किस्म की दवाइयों में इस्तेमाल होता है। इसका जो गूदा है सिदरा, सबसे काम का वो है। और फल में ज़्यादातर इसकी जो स्किन होती है बहुत मोटी होती है, छिलका इसका मोटा होता है तो वो तो फेंक दिया जाता है, लेकिन वो खल बनाने के लिए, जानवरों की एक ग़िज़ा है खल जिसे कहते हैं, वो बनाने के लिए काम आता है। इसका गूदा जब हम खाते हैं बेइंतहा लजीज होता है, शीरीं फल होता है। सिदरा, एक बात और मैं अर्ज़ करूं कि हमारे पाकिस्तान में कराची में सबसे ज़्यादा पैदा होता है। और कराची में जो ये मलीर के बागात हैं, कराची वालों को मालूम होना चाहिए आपके मलीर के बागात का ये जो शरीफ़ा है पूरी दुनिया में मशहूर है, बिलखुसूस यूएई में बहुत ज़्यादा बिकता है, बहुत ज़्यादा बरामद किया जाता है, एक्सपोर्ट किया जाता है। हमारे यहाँ का सिंध का मलीर के बागात का पूरी दुनिया के अंदर लोग नाम लेके मांगते हैं कि कराची का शरीफ़ा चाहिए। इसकी खुशबू, इसका शीरीपन और इसकी लज्जत और इसकी शादाबी सबसे अलग है। हिंदुस्तान में दक्कन हैदराबाद में जी, आपने जैसे कहा कि हिंदुस्तान में दक्कन हैदराबाद में भी इसको ग्रो किया जाता है, कल्टीवेट किया जाता है। आगा साहब, इसके कोई नुकसानात भी हैं? यानी अगर इसको लोग ज़्यादा इस्तेमाल करें या बेएहतियाती करें या गलत तरीके से इस्तेमाल करें तो इसका कोई नुकसान भी हो सकता है? सिदरा, अगर ज़्यादा इसका इस्तेमाल करेंगे तो पेट में गिरानी पैदा करता है, यानी कि अफारा पैदा करता है, बुखारात ज़्यादा बनते हैं और पेट फूलना शुरू हो जाता है। ज़्यादा नहीं खाना चाहिए। बहुत से लोग 4-4, 5-5, 6-6 खा लेते हैं, वो बेहतर नहीं है। आपके पेट में गैस बनना शुरू हो जाएगी ज़्यादा।
اگر ایک یا دو کھائیں گے تو کھانے کو تیزی سے ہضم کرے گا، لیکن اعتدال سے ہٹ کے زیادہ کھا لیں گے تو وہ پرابلم ہاضمے بھی پیدا کرے گا اور افارہ پیدا کرے گا، گھبراہٹ ہوگی، بے چینی بڑھ جائے گی۔ پاکستان میں پاکستان میں سدرا یہ ہمارے پنجاب میں پیدا نہیں ہوتا، پنجاب میں کوشش کی گئی، بلوچستان میں اس کو اگانے کی کوشش کی گئی، پھول تو آ جاتا ہے لیکن پھل نہیں آتا۔ لیکن سندھ کی سرزمین ایسی ہے، پروردگار کا لاکھوں بار شکر ہے، ہمارے سندھ کی سرزمین پر انٹیریئر سندھ میں بھی اور کراچی میں بھی، سب سے زیادہ کراچی میں، کیونکہ سمندری زمین ہے یہ، تو اس کی زمین میں پانی ہے، ذرا سمندری زمین میں ذرا پانی ہوتا ہے، یہ تھوڑا سا پانی لیتا ہے بس، اور معتدل مزاج ہے کراچی کا، معتدل مزاج میں یہ بہت تیزی سے پھل دیتا ہے۔ یہاں تو لدے ہوتے ہیں، اس کے درختوں پہ پھل لدے ہوتے ہیں، یہاں بہت وافر مقدار میں ماشاءاللہ۔ اچھا، ایک وقت تھا جب وہی بات ہے کہ ہمارے گھروں میں صحن تھے، آنگن تھے، اور لوگ تھوڑی بہت اس طرح کی گارڈن ویجیٹیبلز کو، پھلوں کو اگاتے تھے، تو بڑا ایک کامن سائٹ تھی کہ لوگوں کے گھر میں شریفے کا درخت ہونا۔ مجھے یاد ہے کہ بچپن میں ہمارے نانا کے گھر میں شریفے کا درخت ہوتا تھا، اینڈ وی وڈ ویٹ کہ جس طرح آپ نے کہا کہ وہ جب پھلوں سے لد جاتا تھا تو باقاعدہ اس کو توڑنا، اس کو اندر لانا، اٹ یوز ٹو بی این ایکٹیویٹی۔ اگر صاحب اس سے کچھ اور کھانے بنائے بھی جا سکتے ہیں، جیسے ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ پھلوں کا استعمال مختلف ڈیزرٹس میں کیا جاتا ہے، کیا اس سے بھی کچھ ریسیپیز، اور اس سے کیا اس کے جو افادیت ہے، جو بینیفٹس ہیں، وہ زائل تو نہیں ہو جاتا اگر اس کو پکایا جائے یا کسی اور طریقے سے کسی ڈیزرٹ میں استعمال کیا جائے؟ سدرا، اس کا شربت بڑا مشہور ہے، اس کا شربت پوری دنیا میں بڑا مشہور ہے، جہاں اس کے مشروبات بکتے ہیں فارن کنٹری میں تو بہت پیا جاتا ہے۔ اس کا بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ اس کا گودا لے لیا 2 چمچ، 2 ٹیبل اسپون اس کا گودا لے لیا، اس میں تقریباً 3 ٹیبل اسپون کے قریب عرق گلاب بالکل اصلی والا وہ مکس کر دیا۔ عرق گلاب مکس کرنے کے بعد یہ جو گرین والی یہ ہوتی ہے، الائچی ہوتی ہے، سبز الائچی جسے کہتے ہیں، سبز الائچی تقریباً 4 یا 5، اس کو ہلکا سا پیسنے کے بعد اس میں ملا لیا، پھر اس میں پانی ملایا، برف ملائی، اس کا بہترین مشروب بنتا ہے اور بے انتہا لذیذ ہوتا ہے۔ اس کے کھانے کے بعد، اس کے پینے کے بعد آپ یقین کریں کہ جسم کی گرمی دور ہو جاتی ہے اور جگر کی گرمی کو دور کرتا ہے اور انسان فرحت کا احساس محسوس کرتا ہے۔ کیا بات ہے، زبردست، اور یہ سننے میں ہی بڑا ریفریشنگ سا سائن کر رہا ہے۔ ایک کالر ہمارے ساتھ ہے، آئیے ان کی بات سن لیتے ہیں۔ ہیلو، السلام علیکم۔ ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ عثمان بات کر رہا ہوں کراچی سے، کیسے ہیں آپ؟ جی فرمائیے، بالکل ٹھیک ٹھاک۔ اچھا، مجھے عباس صاحب سے مجھے یہ پوچھنا ہے۔ السلام علیکم عباس صاحب۔ السلام۔ جی، آپ مجھے بتائیں کہ جیسے جن لوگوں کو کیا کہتے ہیں دل کا ایشو ہے، یا کیا کہتے ہیں انہیں فالج جیسے ہوتا ہے کہ تو اس کے لیے کہ مطلب بہتر ہے کھا سکتے ہیں اس کو، دل کے اور فالج کے مریض؟ ٹھیک ہے جی، آپ نے کہا کہ جن کو کوئی دل کا عارضہ ہے یا فالج کے مرض میں مبتلا ہیں، کیا وہ اس پھل کا استعمال کر سکتے ہیں؟ بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے۔ جی آغا صاحب۔ دیکھیے، فالج کے مریض اس کو صرف اور صرف 27 دانے کلونجی کے ساتھ اس کا پاؤڈر بنا لیں اور اس کے 100 گرام کے پیس کے اوپر اس کا گودا نکالنے کے بعد اس کو چھڑک لیں، اس کے ساتھ کھائیں گے تو فالج کے مرض میں افاقہ کرتا ہے۔ اور دل کے مریض جو ہیں، دل کے مریض اگر اس میں تھوڑی سی دار چینی کا پاؤڈر مکس کر کے کھائیں گے، دل کے مریض کو ویسے بھی فائدہ کرتا ہے، لیکن آپ کو اگر تیزی سے فائدہ چاہیے، ہلکا سا دار چینی کا پاؤڈر 1 چٹکی چھڑک لیں، آپ کے دل کے عارضے کو بہت تیزی سے دور کرتا ہے، دل کے جو پٹھے ہوتے ہیں اس کو مضبوط کرتا ہے، جس پہ دل ہینگ ہوتا ہے ان پٹھوں کو مضبوط کر دیتا ہے، توانا کر دیتا ہے، پلپیٹیشن کے مرض کو دور کرتا ہے، خفقان کے مرض کو دور کر دیتا ہے۔ ایبسلیوٹلی، بہت بہت شکریہ آغا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہونے کے لیے اور شریفے کے فوائد ہمیں بتانے کے لیے۔ بس اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ سب کی روزی، رزق اور آمدن میں وہ برکت دے، تاکہ یہ اس کی بنائی ہوئی مختلف جو نعمتیں ہیں وہ ہماری دسترس میں رہیں۔ یاد رکھیے کہ جب چیزیں ہمارے پاس ہوتی ہیں تو شاید ہم ان نعمتوں کا شکرانہ ادا نہیں کرتے، لیکن جب وہ آہستہ آہستہ ہماری پہنچ سے دور ہو جاتی ہیں، یا تو ہماری پرچیزنگ پاور کم ہو جاتی ہے یا ہمارے پاس پیسے نہیں ہوتے، تب ہمیں یاد آتا ہے یہ سب دور اور یہ تمام نعمتیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے۔ بہت شکریہ آغا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔